अज़ीज़ नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। ये वीडियो बिलखुसूस नॉर्थ बंगाल यूनिवर्सिटी के मातहत इस्लामपुर कॉलेज के तालिब इल्मों के लिए है, ख़ास तौर पर उन तालिब इल्मों के लिए जो 4th सेमेस्टर में हैं। इस्लामपुर कॉलेज में अभी असाइनमेंट का दौरा है। तालिब इल्म सब परेशान हैं कि असाइनमेंट को किस तरह से हल किया जाए और असाइनमेंट का मवाद कहाँ से हासिल किया जाए। तो आपकी परेशानियों को मैं जानता हूँ, मैं समझता हूँ, इसलिए मुसलसल आपके लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, चाहे वो एग्ज़ाम के हवाले से हो या नोट के हवाले से हो। तो ये वीडियो जो है नोट्स के हवाले से है। इस वीडियो में आप देखेंगे सेमेस्टर 4 का जो पेपर है SEC 1 पेपर 2, इसमें जो मौजू है आप लोगों को जो दिया गया है कि सहाफ़त की तारीफ़ करते हुए इसकी अहमियत व अफादियत को पेश कीजिए। तो आप इस नोट को देखने वाले हैं। इस वीडियो के ज़रिए आप जो है इस टॉपिक को हल कर पाएंगे, असाइनमेंट को हल कर पाएंगे। इस वीडियो में हम लोग तफसीली बहस नहीं करेंगे, तफसीली गुफ्तगू फ़िलहाल तो नहीं करेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी तवील हो जाएगा और आप तक पहुंचने में इसको वक्त भी लग जाएगा काफ़ी। इस वजह से चूँकि आपको सबमिट करने के लिए भी एक दिन का वक्त ही मिला है, सिर्फ मैं इस नोट को पढ़ दूंगा ताकि आप आसानी से इसको उतार पाएँ असाइनमेंट के लिए। इस पर तफसीली बहस उस वक्त किया जाएगा जब इस हवाले से दूसरा कोई वीडियो शाये किया जाएगा। फ़िलहाल आप नोट्स पर ही कनात कीजिएगा। कुछ तालिब इल्मों का अब भी ये सवाल है कि किस तरह से असाइनमेंट को बनाया जाए। तो आपको बताया जा चुका है कि एक सफ़ेद पेपर लीजिए A4 साइज़ का, जिसको ज़ेरोक्स पेपर आमतौर पर जानते हैं हम लोग, और उसमें चारों तरफ जो है 1 इंच का मार्जिन छोड़ दीजिए। उसमें आपको कुछ नहीं लिखना है और बीच में आपको एक सवाल लिखना है जो आपका टॉपिक है। जैसे मान लीजिए सहाफ़त की तारीफ़, आपको सवाल उतारना है। जैसे हर एक पेपर में 2 सवाल होता है, अलिफ़ और बे। तो सवाल नंबर 1 का अलिफ़ का जवाब, सहाफ़त की तारीफ़ करते हुए उसकी अहमियत व अफादियत बयान कीजिए। ये सवाल उतार दिए। उसके बाद आप जवाब लिखिए कि जो भी आपको अभी यहाँ जो जवाब है उसको आपको लिख देना है बस। इसके अलावा आंसर शीट में जो आपका असाइनमेंट जो तैयार कर रहे हैं, इसमें आपको कुछ नहीं लिखना है। और कुछ नहीं का मतलब कुछ भी नहीं लिखना है। रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, कोड नंबर, यूनिवर्सिटी, इस कॉलेज, कुछ भी, अपना नाम कुछ भी नहीं लिखना है। बस सवाल और जवाब होना चाहिए। मेरे ख्याल से वाज़े हो गए होंगे। तो चलिए आप देखिए SEC 1 पेपर 2 का जो असाइनमेंट का जो टॉपिक है उसका आंसर। सबसे पहले बस मुख्तसर सा मैं आपको बता दूं कि सहाफ़त है क्या चीज़। तो सहाफ़त, आज हम लोग सहाफ़त में घिरे हुए हैं। सहाफ़त के मानी जर्नलिज़म, आम ज़बान में हम लोग उसे मीडिया कहते हैं। जैसे अखबार या फिर जो हम लोग न्यूज़ चैनल वगैरह में देखते हैं, मोबाइल भी एक ज़रिया है। तो ये सब सहाफ़त है। आप जब आप न्यूज़ चैनल खोलेंगे, आप जब देखेंगे तो आप वहाँ पे कोशिश कीजिए समझने की कि क्या तरीका है सहाफ़त का, क्या होनी चाहिए तारीफ़। आप खुद भी कर सकते हैं। बहरहाल मैं आपको यहाँ पेश कर देता हूँ। आपको बस इतना बताना कि सहाफ़त है क्या चीज़। सहाफ़त के लिए अंग्रेज़ी में लफ्ज़ है जर्नलिज़म और उसको आम ज़बान में लोग मीडिया बोलते हैं। तो सहाफ़त जो है वो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो सहफ़ से अख़ज़ किया गया है, जिसके मानी सफ़ा, किताब या रिसाले के हैं। ये जो लफ्ज़ है सहाफ़त, वो सहफ़ से बना है और इसके मानी है सफ़ा या रिसाला या किताब, ये उसका लुग़वी मानी है। सहाफ़त को सहीफ़ा निगारी या अखबार नवेसी भी कहा जाता है। सहाफ़त निगार यानी कि जो सहाफ़त में काम करते हैं, जिस तरह से शायरी जो लिखते हैं उसको शायर कहते हैं, और जो सहाफ़त में काम करते हैं उसको सहाफ़त निगार या सहाफ़ी या फिर अखबार नवेस कहा जाता है। सहाफ़त एक वसी इल्म है। इसका ताल्लुक़ वाक़फ़ियत को आम करना और हर तरह की जानकारी आम इंसान के लिए फ़राहम करना है। ये वाक़फ़ियत और जानकारी सिर्फ़ ख़बरों ही के ज़रिए नहीं होती, बल्कि ख़बरों के पस मंज़र, ख़बरों के तजज़िये और अवाम की दिलचस्पी से जुड़े तमाम मामलात से हो सकती है। सहाफ़त एक वसी अमल है जिसमें ना सिर्फ अखलाकी खूबियों से काम लेना पड़ता है, बल्कि दिमागी सलाहियतों का इस्तेमाल भी करना पड़ता है। सहाफ़त के लिए मेहनत, लगन, संजीदगी के साथ साथ जुर्रत का होना भी ज़रूरी है।
موجودہ دور میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ صحافت کا کیا حال ہے، اور صحافت جو صحیح معنوں میں جو صحافی ہے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو آپ اپنے موجودہ زمانے کے حوالے سے بھی صحافت کی تعریف اور اس کی اہمیت و افادیت کو دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ایک ہنرمند پیشہ ہے جسے اپنانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ صحافت کے لیے روزمرہ کی زندگی کے واقعات کو تجربے کی بھٹی میں جلا کر نکھارا جاتا ہے تاکہ وہ عوام کی کسوٹی پر کھرے اتر سکیں۔ روزانہ جو بھی نئے واقعات اور احساسات سامنے آتے ہیں ان کو بروقت عوام کی خدمت میں پہنچانا ضروری ہوتا ہے۔ صحافی کو ان واقعات و احساسات میں کچھ نیا اور انوکھا ڈھونڈ کر عام کرنا ضروری ہے، لہٰذا صحافی کے لیے تلاش و جستجو بہت قیمتی ہے۔ ادب اور صحافت کی اپنی اپنی اہمیت ہے۔ ایک ادیب اپنے ہی نظریات، خیالات، احساسات و تجربات کا نچوڑ پیش کرتا ہے، جبکہ ایک صحافی اپنے اطراف کی رپورٹنگ کرتا ہے، اسے ماحول کی عکاسی کرتا ہے، حالات کو عوام کے روبرو کراتا ہے، مختلف قسم کے واقعات اور اس کے اثرات کو سماج تک ترسیل کرنے کی سعی کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، جنگ و حوادث کے نقوش جنتا کے سامنے پیش کرتا ہے۔ ادب وقت کا پابند نہیں ہوتا، جبکہ صحافت وقت کے ہاتھوں قید ہوتی ہے۔ صحافت کو وقت کی تیز رفتاری کا ساتھ دینا ہوتا ہے۔ صحافی ہر پل کی خبر پر نظر رکھتا ہے۔ ایک پل کی تاخیر بھی صحافی کو پیچھے دھکیل دیتی ہے اور خبر پرانی ہو کر اپنی اہمیت کھو دیتی ہے، لیکن اس کے برعکس کسی شاعر یا کسی افسانہ نگار کے لیے وقت کی کوئی قید نہیں ہوتی۔ وہ اپنی کسی غزل یا کہانی لکھنے میں کئی ہفتے یا مہینے لگا سکتا ہے۔ صحافت اور ادب کے میدان عمل ضرور جدا ہیں، مگر دونوں کی کامیابی کا دار و مدار ایک دوسرے پر منحصر ہے۔ جس طرح صحافت کی کامیابی میں ادب کا بھی اہم رول ہے، ٹھیک اسی طرح کسی ادب کی کامیابی کے لیے اس کی تصانیف کو گھر کی چار دیواری سے باہر نکالنا ضروری ہے، جس کے لیے کسی نہ کسی طرح صحافت کی مدد لینا ہی پڑتی ہے۔ تاریخ کے حوالے سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ صحافت کی ترقی میں بہت سے مشہور ادیبوں کا ہاتھ رہا ہے، اور بہت سے قابل قدر صحافیوں نے ادب کی بہترین خدمات انجام دے کر ادبی دنیا کو عروج تک پہنچایا ہے۔ اس طرح یہ واضح ہو جاتا ہے کہ ادب اور صحافت ایک دوسرے سے وابستہ ہو کر سماج کی ترقی میں اہم رول ادا کرتے ہیں۔ عام خیال کے مطابق صحافت صرف اطلاع ہی فراہم کراتی ہے، در حقیقت صحافت کسی مسئلے پر رائے عامہ کی تفسیر و تفصیل بھی پیش کرتی ہے۔ اس سے سماج کی تعمیری کوششیں بھی متاثر ہوتی ہیں اور مستقبل کی راہیں بھی ہموار ہوتی ہیں۔ ان سب باتوں کی وضاحت صحافت کی اس تعریف سے خود بخود ہو جاتی ہے۔ صحافت جدید وسائل کے ذریعے عوامی معلومات، رائے عامہ اور عوامی تفریحات کی باضابطہ اور مستند اشاعت کا فریضہ ادا کرتی ہے۔ صحافت کی ترویج و ترقی کے لیے آزادی گفتار یعنی بولنے کی آزادی اور زندہ دلی کا ہونا بے حد ضروری ہے۔ ہر پیچیدہ اور الجھے ہوئے معاملے میں صحافی کو اتنا نظریہ پیش کرنا اور مختلف قسم کے عالموں کی تنقیدی نظریات شائع کرنا بھی عوام کی واقفیت کے لیے ضروری ہے۔ اس کا مقصد یہ نہیں کہ سرکاری عملے سے بلا وجہ ٹکراؤ پیدا کیا جائے، بلکہ صحافت کی آزادی، بیداری اور زندہ دلی برقرار رہے۔ ترقیاتی امور، سماجی اور اقتصادی تبدیلیوں سے قارئین کو واقف کرنا بھی ایک اچھے صحافی کا فرض ہے۔ بیجا زیادتیوں اور ظلم کے خلاف آواز اٹھانا بھی صحافی کی اہم ذمہ داری ہے، جس سے بچنا صحافی کے لیے مناسب نہیں۔ بیان کردہ خوبیوں کے ساتھ صحافت کا کام انجام دیا جا سکتا ہے صحافت کا کام انجام دیا جائے تو صحافت کی ذمہ داریاں بھی پوری ہوں گی اور عوامی خدمت بھی انجام دی جا سکیں گی۔ یہ صحافت کی تعریف اور اہمیت و افادیت تھی، اس کو آپ نے دیکھا۔ امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے اور آپ کو اسے لکھنے میں کوئی پریشانی محسوس نہیں ہوگی۔ یہ نہایت ہی دلچسپ موضوع ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اسے میں ابھی تفصیل سے اس پر گفتگو نہیں کر پاؤں گا، کیونکہ یہ آپ کے لیے یا میرے لیے دونوں کے لیے جو ہے موضوع نہیں ہے، مناسب نہیں ہے۔ بہرحال آپ
فی الحال اسی پر قناعت کیجیے، انشاءاللہ اس پر پھر کبھی ویڈیو بنایا جائے گا جس پر ہم لوگ تفصیلی گفتگو کریں گے، کیونکہ میڈیا کے بارے میں، صحافت کے بارے میں جاننا بے حد ضروری ہے۔ آج کا صحافت کیا صحافت ہے یا نہیں ہے، آپ اس کا اندازہ خود لگائیے کہ کیا صحافت آج جو موجود ہے وہ واقعی صحافت ہے یا کوئی دوسری چیز ہے۔ اس کا اندازہ لگائیے اور کمنٹ باکس میں آپ اس کا اظہار کیجئے کہ کیا آج کے دور میں صحافت زندہ ہے، یا اگر آپ کے نظر میں کوئی صحافی ہے تو اس کا نام آپ کمنٹ باکس میں لکھیے۔ تو یہ آپ کا SEC-1 پیپر 2 کا جو اسائنمنٹ موضوع ہے اس کا حل ہے، آپ اس کو لکھیے اور انشاءاللہ آپ اس پہ اچھے سے اچھے نمبرات حاصل کر پائیں گے۔ اگر آپ کو کسی اور ٹاپک پر ویڈیو چاہیے تو اس کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کے دوست احباب بھی سیمسٹر 4 میں تو ان تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس سے فیضیاب ہو سکے۔ اب اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔